موزہ جامو بولا جو ہمارے گاؤں سے جانب شمال دو کوس کے فاصلے پر واقع ہے وہاں کے اکثر ذمہ دار ہمارے بزرگوں کے ارادت مند تھے جب انہوں نے جیون خان ساکن ددرہ کی موجزانہ بیماری اور موجزانہ صحت یابی کا حال سنا تو ان میں سے خان محمد ذمہ دار میرے والد صاحب بزرگوار کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میرا چھوٹا بھائی جان محمد عرصے سے تبدیل کے عارضے میں مبتلا ہے آپ ازراہ نوازش میاں غلام رسول صاحب سے فرمائیں کہ وہ کچھ روز ہمارے گھر پر ٹھہریں اور جان محمد کے لیے دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ اسے بھی صحت عطا فرما دے چنانچہ اس کی اس درخواست پر والد صاحب کے ارشاد کے ماتحد میں ان کے یہاں چلا آیا اور آتے ہی وضو کر کے نماز میں اس کے بھائی کے لیے دعا شروع کر دی سلام پھیرتے ہی میں نے ان سے دریافت کیا کہ اب جان محمد کی حالت کیسی ہے گھر والوں نے جواب دیا کہ بخار بالکل اتر گیا ہے اور کچھ بھوک بھی محسوس ہوتی ہے چنانچہ اس کے بعد چاند دنوں کے اندر ہی اس کے نحیف و ناتوان جسم میں اتنی طاقت آ گئی کہ وہ چلنے پھرنے لگ گیا اس نشان کو دیکھ کر اگرچہ ان لوگوں کے اندر احمدیت کے متعلق کچھ حسن زنی پیدا ہوئی مگر سیدنا حضرت مسیح معود علیہ السلام والسلام کے حلقہ بیعت میں کوئی شخص نہ آیا جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا کہ اس مریض کو جو صحت دی گئی ہے وہ ان لوگوں پر اتمام حجت کی غرض سے ہے اور اگر انہوں نے احمدیت کو قبول نہ کیا تو یہ مریض اسی شعبان کے مہینے کی اٹھائیسویں تاریخ کی درمیانی شب قبر میں ڈالا جائے گا چنانچہ میں نے بیدار ہوتے ہی قلم اور دوات منگوائی اور یہ الہام الہی ایک کاغذ پر لکھا اور اسی گاؤں کے بعض غیر احمدیوں کو دے دیا اور انہیں تلقین کی کہ اس پیشگوئی کو تائین موت کے عرصے سے پہلے ظاہر نہ کریں اس کے بعد میں سیدنا حضرت اقدس مسیح ماعود علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں قادیان چلا آیا اور یہیں رمضان مبارک کا مہینہ گزارا خدا تعالیٰ کی حکمت ہے کہ جب جان محمد بظاہر صحت یاب ہو گیا اور جا بجا اس معجزے کا چرچہ ہونے لگا تو اس مرض نے دوبارہ حملہ کیا اور وہ ٹھیک شابان کی انیسویں رات اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا اس کے مرنے کے بعد جب ان غیر احمدیوں نے میری تحریر لوگوں کے سامنے رکھی تو ان کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی مگر افسوس ہے کہ پھر بھی ان لوگوں نے احمدیت کو قبول نہ کیا